روضہ زینب کے حوالے سے ایک منٹ سن لینا، اور سب کی دعا یہی ہونی چاہیے، سب کی دعا اور تمنا بھی۔ سرکار، روضے کا جب نام آتا ہے تو شہزادی کا روضہ ذہن میں آتا ہے، اگر یہی تمنا ہو تو بولنا۔ احسان کیا چکائے گی دنیا بتول کا، کعبہ بچانے والا ہے بیٹا بتول کا۔ اگر تمنا یہی ہو اور حسرت یہی ہو تو بولنا، احسان کیا چکائے گی دنیا بتول کا، کعبہ بچانے والا ہے بیٹا بتول کا۔ وہ بھی مریں گے، وہ بھی مریں گے، دیکھنا صدام کی طرح بننے نہیں جو دیتے ہیں روزہ بتول۔ وہ بھی مریں گے، دیکھنا صدام کی طرح بننے نہیں جو جان دیتے ہیں۔ وہ بھی مریں گے، وہ بھی مریں گے، دیکھنا صدام کی طرح۔ اچھا، مرا کیسے؟ یہ کربلا بتائے گی مرا کیسے۔ تاج کانپوری نے 6 مصروں میں کہا کہ مرا کیسے۔ اچھا، نوجوان جب خوش رہ جاتے، چپ رہ جاتے ہیں ان مصروں پر تو حیرت ہوتی ہے، مرا کیسے؟ وہ بھی مریں گے، دیکھنا صدام کی طرح۔ تو اب کیسے مریں گے، نوجوانوں کو پتا تو ہونا چاہیے، بچوں پتا تو ہونا چاہیے کیسے مرا۔ کربلا کہتی ہے، الفت میں میرے جو مرا عزت اسے ملی۔ کربلا کہتی ہے، الفت میں میرے جو مرا عزت بھی اسے ملی۔ حر کی طرح حسین سے الفت اسے ملی۔ نفرت میں میری جو مرا لعنت اسے ملی۔ مثل یزید دنیا میں لعنت اسے ملی۔ دشمن کا میرے، دشمن کا میرے آخری انجام دیکھ لو، کتے کی موت مر گیا صدام دے۔ یہ کربلا کے دشمنوں کے اور غدیر کے دشمنوں کی اوقات ہے کہ کتے سے بری موت مارے جاتے ہیں۔ ہاں، یہ حضرات گزارش ہے جناب محمد رضا صاحب یعنی زکی گھوسوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے، میرے سلوات سے استقبال کریں محمد رضا یعنی زکی گھوسوی صاحب۔ باطل باطل جو چاہتا، اور بار دیکھیں گے، باطل جو چاہتا تھا وہ کرنے نہیں دیا، باطل جو چاہتا تھا وہ کرنے نہیں دیا، اسلام کو حسین نے مرنے اسلام، بہت زیادہ وقت نہیں، بس صرف 4 مصرے، اسلام کو حسین نے مرنے نہیں دیا۔ اور سماعت فرمائے کہ ٹکڑوں میں خود کو بٹ گیا، زہرا کا لاڈلا ٹکڑوں میں خود کو بٹ گیا، زہرا کا لاڈلا قرآن کی آیتوں کو بکھرنے